السلام علیکم ویورز، میں ہوں آپ کا ہوسٹ حمزہ خان، آپ کے فیوریٹ یوٹیوب گیمنگ چینل گیم زون پر. ڈیڈ ٹریگر پارٹ ٹو، ڈیڈ ٹریگر ٹو، اس کا پارٹ ٹو میں کھیل رہا ہوں. لیول ٹو ہے، میں نے یہ جو ڈور تھا انلاک کیا اور میں نیچے گر گیا. یہ جو بہت ہی بڑا، بہت ہی بڑا یہ جو زومبی ہے، یہ بہت ہی بڑا ہے. اصل وائرس اسی نے پھیلایا، اس نے مجھے ٹرائی کیا تو میری پاور بہت کم ہو گئی ہے. گائز، زومبیز کو مارنا ہے اور میں نے اوپر پہنچنا ہے. میک یور وے ٹو دا روف، کیونکہ میں نیچے گر گیا تھا اور میں نے اپنے ساتھی کے پاس پہنچنا ہے جو فیمیل میرے ساتھ تھیں. سو سروائیور، سو گائز، بہت اچھی گیم ہے، میں بہت ہی اچھا ایکسپیرینس رہا ہے میرا. اور اگر یہ میں نے فرمائش پر ہی پلے کیا، میرے دوست نے فرمائش کی تھی، اس میں میں پلے کر رہا ہوں. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کے لیے بھی کوئی گیم پلے کروں تو آپ مجھے کامنٹ میں بتا سکتے ہیں اور میں ضرور پلے کروں گا. اور آج بھی اس کی پہلی جو ویڈیو میں نے اپلوڈ کی تھی، اس کے نیچے بھی کمنٹ آیا تھا ایک گیم کا. سو میں نے وہ ڈاؤن لوڈ کی ہے، ماڈرن کمبیٹ. اور ایک اور بھائی نے بھی کمنٹ کیا تھا میکس پائن کھیلنے کا، تو وہ بھی میں انشاءاللہ کل پلے کروں گا، وہ بھی میں نے ڈاؤن لوڈ کر لیا ہے. سو میکس پائن کا ایکسپیرینس رہا ہے، پر میں نے وہ پی سی پہ کھیلی ہے، اپنے لیپ ٹاپ پہ کھیلی ہے. پر فرسٹ ٹائم آئی ایم پلئنگ اٹ آن دا Android mobile, so let's see what happens. So guys, یہ میں نے آبجیکٹ کمپلیٹیڈ، لیکن آگے لاک لگا ہوا ہے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ لاک کی کی ڈھونڈنی ہے آپ نے. سو گائز، یہ آپ کو یہ مل جاتا ہے، یہ ہیلپ مل جاتی ہے آپ کو، یہ گائیڈنس مل جاتی ہے کہ آپ نے کیسے کیسے جانا ہے. کیونکہ آپ اگر گیم کھیل رہے ہیں اور اگر آپ کسی جگہ پہ جا کے آپ کو نہیں پتہ چل رہا کہ کیسے کھیلنی ہے، تو آپ مجھے فالو کر سکتے ہیں، آپ مجھے دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے میں کھیل رہا ہوں. سو گائز، آپ ایزیلی اس لیول کو پار کر سکتے ہیں. سو گائز، میں روف کی طرف جا رہا ہوں، مجھے روف پہ پہنچنا ہے، چھت پہ، تاکہ میں اپنے ساتھی کو مل سکوں. وہ رہی میری ساتھی، میرے سامنے مجھے نظر آ گئی. اس کے علاوہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ مونسٹر کو، یہ مونسٹر بہت ہی بڑا ہے گائز، اسے بچ کے جانا ہے. اور گائز، دیر شی از، گاٹ ان ٹو دا کار، گیٹ ان ٹو دا کار. یہ مجھے ابھی ٹاسک ملا ہے کہ کار کے اندر انٹر ہوں. سو گائز، میں نے مشن کمپلیٹ کر لیا. آئی ہوپ یو انجوائے دا ویڈیو. پلیز سبسکرائب مائی چینل اف یو ہیونٹ سبسکرائب یٹ، اینڈ ڈو کامنٹ ان دا کامنٹ سیکشن. گائز، اف یو لائک مائی ویڈیو پلیز ڈو کامنٹ ان دا کامنٹ سیکشن اینڈ ہٹ دا لائک بٹن. اینڈ آف کورس ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل اینڈ ہٹ دا بیل آئیکن.